بسم الله الرحمن الرحيم. روزمرہ زندگی سے مسائل لے کر قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے آسان حل تجویز کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جن میرے بھائیوں کو رات کو اکثر احتلام ہو جاتا ہے، زیادہ احتلام ہونے کی وجہ سے سیرت انزال اور مردانہ کمزوری کی بیماری بھی لگ سکتی ہے، تو میرے دوستو، اگر آپ کو بہت زیادہ احتلام ہو جاتا ہے، آپ ڈاکٹروں اور حکیموں سے علاج کروا کر تنگ آ چکے ہیں، تو آپ پریشان نہ ہوں. میں آج آپ لوگوں کے لیے ایک ایسا آزمودہ وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. ان کو ایک بار اگر آپ کر لیں، آپ کا زیادہ احتلام کا مسئلہ فوراً انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حل ہو جائے گا. وظیفہ بہت ہی آسان ہے. میں آج آپ کو دو وظیفے بتاؤں گا. یہ وظیفہ اتنا آسان ہے کہ آپ آسانی سے ایک منٹ کے اندر یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. اتنا آسان وظیفہ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ اگر میرا کوئی بھائی ڈاکٹر اور حکیموں سے علاج کروا رہا ہے، اس کو بھی جاری رکھے اور ساتھ ساتھ یہ میرا وظیفہ بھی کر لے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کو بہت جلد آرام ہو جائے گا. وظیفہ بہت آسان ہے. تو آپ نے رات کو سوتے وقت اپنی شہادت کی انگلی سے اپنے سینے پر اپنی شہادت کی انگلی سے یا عمر اس طرح لکھنا ہے کہ پڑھنے والے کے سامنے یہ نام بالکل سیدھا ہو جائے. یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ آپ کا زیادہ احتلام ہونے والا مرض ختم ہو جائے گا. جس دن یہ عمل آپ کر لیں گے، اس دن آپ کا احتلام نہیں ہوگا انشاءاللہ. یہ آزمودہ عمل ہے. اور وظیفہ نمبر دو، آپ رات کو سونے سے پہلے سورۃ طارق پڑھ لیں، یا یہ عمل کر لیں یا دوسرا عمل، یہ بھی انتہائی آسان ہے. یہ بھی زیادہ احتلام ہونے کے مرض کو روکتا ہے. اگر کوئی بندہ ہر قسم کے ڈاکٹر، حکیموں اور میڈیسن آزما چکا ہے، تو وہ ایک بار ان دو وظیفوں میں سے کوئی ایک کر لے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کا مسئلہ ہر حال میں حل ہو جائے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی، اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.